نبی کے صحابہ وہ کریں کیا, نبی علیہ السلام سے جھنڈے کنڈے منائیں کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علیدے پلیدے منائیں کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ درگاہ پرگاہ یہ عرساں پرسا سندل کندل یہ تھا کیا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں یہ جیسے بینڈ باجا یہ سب ناچنا گانا چونگے پونگے وہ والے انگار میں کودنا یہ سب باغ آمن کو یہ تھا کیا؟ ہر چیز نبی کے زمانے کے سے تول کر دیکھنا, اگر تھا کرنا, نہیں تھا چھوڑ دینا.